إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معزز ناظرين، قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ایک مختصر سی سورت ہے جس سورت کو سورۃ العصر کہا جاتا ہے. اس سورت کریمہ کے سلسلے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں پر حجت قائم کرنے کے لیے یہی ایک سورت بھی نازل کیا ہوتا تو بندوں پر حجت قائم کرنے کے لیے یہ سورت کافی تھی. مطلب یہ ہے کہ اگر بندے اس سورت کو غور سے پڑھیں اور سمجھیں تو یہ سورت انہیں کامیابی کا راستہ دکھانے کے لیے کافی ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم، اگر لوگ اس سورت میں تدبر کریں، غور و فکر کریں تو یہ سورت ان کی ہدایت کے لیے کافی ہو جائے گی. تو جاننا چاہیے کہ اس سورت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے وہ کون سی بات بیان فرمائی ہے جسے دیکھتے ہوئے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سورت کے سلسلے میں اتنی بڑی بات کہی. معزز ناظرین، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت میں قسم کھائی ہے. اللہ کا فرمان ہے، والعصر، زمانے کی قسم. اللہ تبارک و تعالی جس سے سچا کوئی نہیں ہے. قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے زیادہ سچ بولنے والا کون ہو سکتا ہے؟ ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ اس کے باوجود بھی اگر اللہ تبارک و تعالی قسم کھا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بعد میں بیان کی جانے والی بات بہت ہی زیادہ اہم اور بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں زمانے کی قسم کھائی ہے، اور قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے مختلف چیزوں کی قسم کھائی. کبھی اللہ تبارک و تعالی نے تین اور زیتون، یعنی انجیر اور زیتون کی قسم کھائی، کبھی اللہ تبارک و تعالی نے سورج کی قسم کھائی، کبھی اللہ رب العالمین نے چاند کی قسم کھائی، کبھی اللہ نے اپنی ذات کی قسم کھائی، کبھی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ کی قسم کھائی. تو اللہ تبارک و تعالی اپنی مخلوق میں سے جس چیز کی چاہے قسم کھاتا ہے، لیکن ہم بندوں کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ اگر قسم کھائیں تو صرف اللہ تبارک و تعالی کی قسم کھائیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان حالفا فلیحلف باللہ او لیصمت، جسے قسم کھانا ہے وہ اللہ کی قسم کھائے ورنہ خاموش رہے. بلکہ اتنا ہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر اللہ کی قسم کو، یعنی اللہ کے سوا کسی کی بھی قسم کھائی جائے، اسے آپ نے شرک قرار دیا. ترمذی کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں،
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، جس نے اللہ کے سوا کسی اور چیز کی قسم کھائی اس نے شرک کا ارتکاب کیا۔ معزز ناظرین، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے زمانے کی قسم کھائی۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ العصر جس کی اللہ نے قسم کھائی ہے اس سے مراد زمانہ ہے، جس میں لوگ مختلف قسم کے کام کرتے ہیں۔ بعض اہل علم نے کہا کہ یہاں پر عصر سے مراد وقت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں وقت کی قسم کھائی ہے، کیونکہ وقت اللہ کے بندوں کا سب سے عظیم سرمایہ ہے، اور اللہ جس چیز کی قسم کھاتا ہے وہ چیز عظیم ہوتی ہے۔ بعض اہل علم نے کہا کہ یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے نماز عصر کی قسم کھائی، کیونکہ تمام نمازوں میں سب سے زیادہ اہم نماز فجر کی اور عصر کی نماز ہے۔ تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں قسم کھانے کے بعد تاکید کے جتنے الفاظ تھے وہ تمام الفاظ استعمال کرتے ہوئے فرمایا ان الانسان لفی خسر، یقیناً انسان خسارے میں ڈوبا ہوا ہے۔ یہاں پر عربی زبان کے قواعد کے اعتبار سے تاکید کے تین بڑے الفاظ استعمال کیے گئے ہیں۔ سب سے پہلے تو اللہ نے قسم کھائی، پھر اس کے بعد فرمایا ان، یعنی یقیناً بغیر کسی شک کے، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے الف لام کا استعمال کیا، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ سارے انسان۔ اللہ نے انسان نہیں کہا بلکہ کہا الانسان۔ امام شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہاں پر انسان سے پہلے جو عربی گرامر کا الف لام استعمال کیا گیا ہے اس کا مطلب ہے سارے انسان۔ پھر اس کے بعد اللہ نے فرمایا لفی خسر، اور لام کو بھی تاکید کے لیے استعمال کیا گیا، اور جو فی کا لفظ لایا گیا اس کے بارے میں امام شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مطلب یہ ہے کہ انسان خسارے میں ڈوبا ہوا ہے، اس کے چاروں طرف خسارہ ہے۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھا کر بڑے تاکیدی انداز میں انسان کے بارے میں فرمایا کہ سارے انسان خسارے میں ڈوبے ہوئے ہیں، خسارے میں مبتلا ہیں۔ الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں۔ وہ خسارہ جس کا اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں تذکرہ فرمایا ہے، خسارے سے مراد کیا ہے؟ خسارے کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان اپنا رأس المال یعنی اصل سرمایہ گھاٹے میں ڈال دے، اور انسان کا اصل سرمایہ اس کی زندگی اور اس کا وقت ہے۔ چونکہ اللہ تعالی نے اس سے پہلے وقت کی قسم کھائی، پھر اس کے بعد خسارے کا تذکرہ فرمایا، تو ہو سکتا ہے جس خسارے کا اللہ نے تذکرہ فرمایا ہے وہ انسان کی زندگی اور انسان کا وقت ہے۔ اگر انسان اسے صحیح طور پر استعمال نہ کرے تو ایسی صورت میں، ایسے خسارے میں وہ مبتلا ہو جائے گا جس خسارے کے بعد کسی خسارے کے بارے میں سوچا نہیں جا سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ۔ فرماتے ہیں کہ دو نعمتیں ایسی ہیں جن کا صحیح استعمال نہ کرنے کی وجہ سے بہت سارے لوگ اس میں خسارے میں ہوتے ہیں۔ ایک تو صحت ہے اور دوسری چیز وقت ہے۔ وقت کو صحیح استعمال نہ کرنے سے انسان غبن یعنی خسارے کا شکار ہوتا ہے۔ اس صورت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے جس خسارے کا تذکرہ فرمایا ہے وہ خسارہ آخرت کا خسارہ ہے، جس خسارے سے بڑے خسارے کا تصور تک نہیں کیا جا سکتا۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے گھاٹا اٹھانے والوں میں سے حقیقت میں گھاٹا اٹھانے والے وہی لوگ ہیں جو قیامت کے دن اپنے نفسوں اور اپنے اہل خاندان کو گھاٹے میں رکھیں گے۔ الا ذلک هو الخسران المبین، آگاہ ہو جاؤ کہ یہی سب سے بڑا نقصان اور یہی سب سے بڑا خسارہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لانا، اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنا، یہی ایک راستہ ہے جس سے انسان خسارے سے بچ سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان کو کامیابی کی دعوت دیتے ہوئے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم۔ اے اہل ایمان، اے ایمان والو، کیا
کیا میں تمہیں ایسی تجارت کے بارے میں نہ بتلاؤں جو تجارت تمہیں خسارے سے اور نقصان سے بچا لے اور اللہ کے عذاب سے محفوظ کر لے؟ تؤمنون باللہ ورسولہ، تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ، اللہ کے راستے میں جہاد کرو اپنے مالوں سے اور اپنے نفسوں سے، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو تو یہ چیز تمہارے حق میں بہت ہی زیادہ بہتر ہے۔ تو معزز ناظرین، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے خسارے کا بھی تذکرہ فرمایا اور خسارے سے بچنے کا راستہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے بتلایا۔ یہ مختصر سی سورت سورۃ العصر، اس سورت میں اللہ تبارک و تعالی نے خسارے کا تذکرہ کرنے کے بعد اور یہ بتلانے کے بعد کہ سارے انسان خسارے میں ڈوبے ہوئے ہیں، آگے کی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اس خسارے سے بچنے کا راستہ بھی بیان فرمایا ہے۔ اللہ فرماتا ہے الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائیں، وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کریں، وتواصوا بالحق، حق کی وصیت کریں، وتواصوا بالصبر، اور صبر کی وصیت کریں۔ یعنی وہ لوگ جن کے اندر یہ چار صفتیں پائی جائیں گی، وہ لوگ اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے خسارے سے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ تو ان میں سب سے پہلی چیز ہے ایمان لانا۔ قرآن کریم کے کئی مقامات میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں سے ایمان کا مطالبہ فرمایا ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو اللہ پر ایمان لاؤ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ۔ دین اسلام میں ایمان کا مقام اتنا اونچا اور اتنا زیادہ ہے کہ سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب۔ یہ کتاب قرآن کریم اللہ کی جانب سے اتاری گئی کتاب ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے جو غیب پر ایمان لاتے ہیں۔ یعنی اس کتاب کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اس کتاب سے فائدہ انہی کو ہوگا جو متقی ہوں گے، اور متقیوں کی سب سے پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ ایمان والے ہوتے ہیں۔ اور اس سورت کے درمیان میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں سے ایمان کا مطالبہ کرتے ہوئے فرمایا قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا، کہہ دو کہ ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور ان تمام چیزوں پر جو ہماری جانب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی ہیں۔ اور اخیر میں اللہ تبارک و تعالی نے اس دور کے لوگوں کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں فرمایا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، رسول ایمان لائے ان تمام باتوں پر جو آپ کی جانب آپ کے رب کی طرف سے اتاری گئی ہیں، اور اہل ایمان نے بھی ایمان لایا، کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، سب کے سب ایمان لائے اللہ پر، اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں اور اللہ کے رسولوں پر۔ تو معزز ناظرین، ایمان کا مقام دین اسلام میں سب سے زیادہ اونچا اور سب سے زیادہ بڑا ہے، اور ایمان سے دوری کو اللہ تبارک و تعالی نے ضلالت اور گمراہی قرار دیا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، جو اللہ پر ایمان نہ لائے، اللہ کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر اور اللہ کے کتابوں پر ایمان نہ لائے، ایسا شخص دور کی گمراہی میں جا گرا۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایمان لانے میں کامیابی ہے اور ایمان کے راستے سے ہٹنے میں ضلالت اور گمراہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو سب سے پہلے ایمان کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ حضرت جندب بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ہم نے قرآن کی تعلیم سیکھنے سے پہلے ایمان کو سیکھا، ثم تعلمنا القرآن فازددنا به ایمانا، پھر اس کے بعد ہمیں قرآن کی تعلیم دی گئی، اس سے فائدہ یہ ہوا کہ ہمارے ایمان میں مزید اضافہ ہوا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن کی تعلیم سے پہلے ایمان حاصل کیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے جو چیزیں حلال کی ہیں اسے حلال سمجھتے تھے،
جو چیزیں اللہ نے حرام فرمائی ہیں اسے حرام سمجھتے تھے، پھر اس کے بعد اس سے بچ جایا کرتے تھے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور کی بات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، آج میں کیا دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ ایمان سے پہلے قرآن کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، جس کی وجہ سے نہ تو وہ اللہ کے حلال کردہ چیز کو حلال سمجھتے ہیں نہ حرام کردہ چیز کو حرام سمجھتے ہیں۔ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عمل سے پہلے ایمان سیکھنا ضروری ہے اس بات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا، باب العلم قبل القول والعمل۔ ہم اس مسئلے کو بیان کرتے ہیں کہ علم حاصل کرنا، ایمان سیکھنا عمل کرنے سے پہلے ضروری ہے، پھر اس کے بعد اللہ کا یہ فرمان امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وہاں پر بیان فرمایا، فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ۔ اچھی طریقے سے اس بات کو جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، پھر اپنے گناہوں کی معافی چاہو۔ آئیے جانتے ہیں کہ ایمان کہتے کسے ہیں۔ اہل سنت والجماعت کے ہاں ایمان کا معنی ہے اعتقاد بالجنان، دل سے کچھ باتوں کا عقیدہ رکھنا، وقول باللسان اور زبان سے ان باتوں کا اقرار کرنا، وعمل بالارکان انہی باتوں کے مطابق عمل کر کے دکھلانا، یزید بالطاعۃ وینقص بالمعصیۃ، ایمان اللہ کی اطاعت سے بڑھتا ہے اور اللہ کی نافرمانی سے گھٹتا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایمان کے اسی مفہوم کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، لقیت اکثر من الف من العلماء فی الامصار، مختلف بستیوں میں نے 1000 سے زیادہ علماء سے ملا، ان میں سے ہر کوئی یہی کہا کرتے تھے کہ ایمان دل سے ماننا، زبان سے اقرار کرنا، عمل سے کر دکھلانے کا نام ہے۔ اور امام قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لیس الایمان بالتحلی ولا بالتمنی، ایمان نہ تو ڈھونگ کا نام ہے اور نہ ہی صرف خواہشات کا نام ہے، ولکن الایمان ما وقر فی القلب وصدقته الجوارح، لیکن ایمان کا مطلب ہے وہ چیزیں جو دل میں پیوست ہو جائیں اور انسان اس کے مطابق عمل کر کے دکھلائے۔ آئیے قرآن کریم کی آیات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ان تمام چیزوں کے بارے میں دلائل کی جانکاری لیتے ہیں۔ ایمان کے سلسلے میں ہم نے کہا کہ ضروری ہے بندہ دل سے مانے۔ قرآن کریم میں اللہ فرماتا ہے، والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، جو حق کو لے آیا اور اس حق کی تصدیق کیا وہی متقیوں میں شمار ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ایمان زبان سے اقرار کا نام ہے۔ اس سلسلے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا، کہو کہ ہم ایمان لاتے ہیں ان تمام چیزوں پر جو ہماری طرف اتاری گئی ہیں۔ ایمان کے لیے ضروری ہے کہ بندہ عمل کر کے دکھلائے۔ اللہ کا فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اے ایمان والو رکوع کرو، سجدے کرو، نیک اعمال کرو تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کے ساتھ عمل کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ اگر کوئی شخص جن چیزوں پر ایمان لانا ہے ان چیزوں کو دل سے مانتا ہے لیکن زبان سے اقرار کرنے سے انکار کرتا ہے، تو ایسا شخص ہرگز ہرگز مومنوں کے زمرے میں داخل نہیں ہو سکتا۔ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کو اس بات کا مکمل یقین تھا کہ اللہ تبارک و تعالی موجود ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں اور دین اسلام اللہ تبارک و تعالی کا سب سے پیارا دین ہے، لیکن ابو طالب نے قوم کے عار اور قوم کے برا بھلا کہنے کے خوف سے اس بات کا زبان سے اقرار کرنے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے وہ مومن نہیں ہو سکے۔ ان کے اشعار میں وہ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِّنْ خَيْرِ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ، میں اچھی طریقے سے اس بات کو جانتا ہوں کہ محمد کا لایا ہوا دین دنیا کے تمام دینوں میں سب سے بہترین دین ہے، لولا الملامۃ او حذار مسبۃ لوجدتنی سمحا بذاک مبینا، بھتیجے
اگر اس بات کا خوف نہ ہوتا کہ قوم تانے دے گی اور برا بھلا کہے گی تو میں تیرے لائے ہوئے دین کو ضرور قبول کر لیا ہوتا، لیکن ابو طالب کا دل سے ان تمام باتوں کو ماننا انہیں مسلمان بنانے کے لیے کافی نہیں ہوا، بلکہ شریعت نے ان سے مطالبہ کیا کہ جو باتیں وہ دل سے مانتے ہیں انہیں زبان سے ادا بھی کریں۔ اسی طریقے سے اگر کوئی شخص ان باتوں کو زبان سے کہتا ہے لیکن عمل اس کے مخالف کرتا ہے یا دل سے ان باتوں کو نہیں مانتا تو وہ بھی مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں، حالانکہ وہ مؤمن نہیں ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ صرف وہ زبان سے اقرار کرتے ہیں، ان کے دل اس بات پر مطمئن نہیں ہیں اور ان کے اعمال اس سے بالکل مختلف ہیں۔ اسی طریقے سے منافقین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ، جب منافقین آپ کے پاس آئے، آ کر کہنے لگے کہ ہم شہادت دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن اللہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ منافقین اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں۔ ان باتوں سے مکمل طور پر یہ بات واضح ہو جاتی ہے، ایمان کے لیے دل کی تصدیق، زبان کا اقرار اور اعمال، یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں، اور ایمان بڑھتا ہے اور گھٹتا ہے۔ اس سلسلے میں قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا، وہ لوگ جن کے پاس لوگوں نے آ کر کہا کہ لوگ تمہیں تباہ کرنے کے لیے جمع ہو چکے ہیں، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو جب غزوہ خندق میں لوگوں نے مل کر تباہ کرنے کی کوشش کی، عرب کے مختلف قبائل مدینے کو آ کر گھیر لیے اور لوگوں نے ڈرایا، تو اللہ فرماتا ہے فزادتہم ایمانا، ان تمام خبروں سے ان کے ایمان میں اضافہ ہوا۔ اور اللہ تبارک و تعالی دوسرے جگہ پر اہل ایمان کی تعریف کرتے ہوئے فرماتا ہے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، حقیقت میں ایمان والے وہ ہیں جن کے سامنے جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، اور جب اللہ کی آیتیں ان کے سامنے پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو ان دونوں آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کا تذکرہ فرمایا کہ کچھ اعمال ایسے ہیں جن کے ہونے سے کسی کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اس کا ایمان بڑھتا ہے۔ تو یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ ایمان بڑھتا ہے، ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور ہم تمام اس بات کو جانتے ہیں کہ ہمارا ایمان جبریل کے ایمان جیسا ایمان نہیں ہے، ہمارا ایمان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان جیسا ایمان نہیں ہے، یقیناً ہمارا ایمان ان کے ایمان سے کم ہے۔ ایمان گھٹتا ہے، اس سلسلے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حدیث سے استدلال کیا جا سکتا ہے جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، ان میں سے سب سے افضل اور بہترین شاخ ہے اللہ کی توحید کو ماننا، اور اس کی سب سے کمتر شاخ ہے راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانا۔ پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحیاء شعبۃ من الایمان، حیا اور شرم کرنا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایمان کے حصے ہیں، تو ایمان بڑھتا اور گھٹتا ہے۔ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جو شخص برائی کو دیکھے اسے اپنے ہاتھ سے روکے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں تو اپنے زبان سے روکے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، اگر زبان سے روکنے کی طاقت بھی نہیں ہے تو اس برائی کو کم سے کم دل میں برا جان کر وہاں سے چلا جائے، یہ ایمان کا سب سے چھوٹا درجہ ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایمان کے درجات ہیں، چھوٹے اور بڑے درجات ہیں، ایمان بڑھتا اور گھٹتا ہے، یہی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ معزز ناظرین، جب ہم نے یہ جانا کہ ایمان کامیابی کے لیے انتہائی ضروری ہے اور ایمان کی تعریف سے واقفیت ہو گئی،
تو اب ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن چیزوں پر ایمان لانا چاہیے. آئیے ان چیزوں کو جاننے کے لیے قرآن کریم کی کچھ آیتوں پر غور کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے: آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. رسول ایمان لائے ان تمام باتوں پر جو اللہ کی طرف سے آپ پر اتاری گئیں, اور مؤمنین بھی ایمان لائے. کن چیزوں پر ایمان لائے؟ آگے اللہ نے ذکر فرمایا: کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. سب کے سب ایمان لائے اللہ پر, اللہ کے ملائکہ یعنی فرشتوں پر, اللہ کی کتابوں پر, اور اللہ کے رسولوں پر. لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. انہوں نے کہا کہ ہم اللہ کے رسولوں میں سے کسی بھی رسول کے بیچ تفریق نہیں کرتے, اور کہا کہ ہم نے سنا اور اطاعت قبول کر لی. اے اللہ تو ہماری مغفرت فرما, اور ہم تمام کو اللہ ہی کی طرف پلٹ کے جانا ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کے پانچ ارکان کا تذکرہ فرمایا. اخیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت پر ایمان کا ذکر کیا. دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کے چھٹے رکن کا ذکر کرتے ہوئے فرماتا ہے: اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ. ہم نے ہر چیز کو قدر کے ساتھ, تقدیر کے ساتھ پیدا کیا ہے. تو ایمان کے یہ چھ ارکان ہیں جن پر ایمان لانا ہے: اللہ پر ایمان لانا, اللہ کے ملائکہ پر ایمان لانا یعنی فرشتوں پر, اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا, اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا, قیامت کے دن پر ایمان لانا, اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا. ایمان کے ان چھ ارکان کا تذکرہ انشاءاللہ ہم اگلی نشستوں میں کریں گے. تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.